کہا میں نے جو کہا گنڈے تعویذوں سے علاج نہیں ہوتا. دلیل یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے تمیمہ منکا وغیرہ گلے میں ڈالا, عرب اس زمانے میں علاج ایسی کرتے تھے, بیمار ہوگا تو گلے میں منکا ڈالتے تھے, سیپیاں ڈالتے تھے, جانوروں کے گلوں کے اندر ہار ڈالتے تھے کالے کلر کے تاگے میں اور اس میں سیپیاں لگاتے تھے. آج بھی دیکھیے آپ لوگ جانوروں کے گلے میں ڈالتے ہیں ان کو حفاظت کے لیے, کوئی جانور کو لے کے نہیں بھاگ جانا, وہ جانور دودھ اچھا دینا, وہ فلاں فلاں ہونا. تو اللہ کے رسول کے زمانے میں یہ سیپیاں منکے وغیرہ لٹکاتے. تو آپ نے کیا فرمایا جس نے تمیمہ منکا وغیرہ لٹکایا گلے میں ڈالا اس نے شرک کیا, فقط اشرک. کیا حدیث کے الفاظ دیکھیے کیا ہے, من اللہ تمیمتن فقط اشرک, جس نے تمیمہ لٹکا لیا گلے میں یا کہیں اور بھی آپ وہ کہیے اس نے شرک کیا. کمل نے چوئے گلے میں لٹکاتے لیکن بہرحال اس کے علاوہ بھی لوگ کرتے ہیں, تو اس نے کیا کیا شرک کیا. آئیے دوسری روایت اور سے سنیے کیا فرمائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو ہے مسند احمد کی روایت ہے اور مستدرک حاکم میں بھی روایت آتی ہے. آپ نے فرمایا جو من کے گلے میں ڈالے اللہ اس کی مراد کبھی پوری نہ کرے. آپ بدعا دیا آپ نے, جو من کے گلے میں ڈالے اللہ اس کی مراد کبھی پوری نہ کرے, مطلب جس مقصد ڈالا اللہ اس کو کبھی اس میں کامیابی نہ دے. بچے کی حفاظت کو من کا ڈال دیا آپ نے گلے میں, اللہ کبھی حفاظت نہیں کرے گا اس کی, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا ہے اس انسان کے, اللہ کبھی اس کو جو ہے شفا نہ دے. تو آپ نے فرمایا کہ جو من کے گلے میں ڈالے اللہ اس کی مراد پوری نہ کرے, اور جو کوئی کوڑیاں سیپیاں گلے میں ڈالے اس کو اللہ کبھی آرام نہ دے. اللہ نے کہا اللہ کبھی اس کو آرام نہ دے جو ایسا کرے, بیماریوں سے بچنے ڈالتے تھے وہ, تو اللہ کبھی اس کو آرام نہ دے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بدعا دے رہے ہیں کہ جس مقصد سے تم لٹکاتے ہو وہ کبھی پورا نہیں ہوگا. ایک روایت نے فرمایا جس نے کچھ بھی لٹکا لیا اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا, اپنی ضمانت سے بری کر کے کہتا جا تیرا اور اس چیز کا معاملہ ہے تو طے کر لے, یاد رکھے. ٹھیک, اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, حدیث کے الفاظ دیکھیے اس طرح سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص ان کے پاس آیا جو پیتل کا ایک کڑا پہنا ہوا تھا, پیتل کا کڑا اس نے اپنے ہاتھ میں یا ڈن وغیرہ پہ پہنا ہوا چڑھایا ہوا تھا, پیتل کا کڑا اس نے جو ہے اپنے ہاتھ میں ڈالے ہوئے تھا. آپ نے فرمایا افسوس یہ کیا ہے, اس نے کہا بیماری دور کرنے کے لیے میں اس کو استعمال کرتا ہوں, دور ہو جائے بول کے میں یہ استعمال کرتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہتے اسے اتار دے یہ تیری بیماری کو اور زیادہ کر دیں گا, اسے اتار دے یہ تیری کمزوری کو ویکنیس کو اور بڑھا دیں گا. اور کیا فرمایا سنیے, اگر تو اس حال میں مر گیا تو کبھی کامیاب نہیں ہوگا, تیری کمزوری کو بڑھا دیں گا اور اگر تو مر گیا اس حال میں تو اللہ تجھے کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے. کتنی خطرناک بات, تعویذ گنڈوں سے علاج نہیں ہوتا, ہمارے پاس کتنا بھی سمجھایا جائے اللہ رحم کرے, خاص طور سے عورتوں کا معاملہ یہ ہے, یہ کرنا ہی چاہیے انہوں نے بچوں کے لیے, یہ کرنا ہی چاہیے انہوں نے اپنی چیزوں کے, ان کو لگتا ہے اس میں ایسا نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور یہ بھی ایک ہے, اب اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ یہ علاج کرے بول کے وہ ناراض ہو رہا, ایسا ہی نہیں, اللہ تعالیٰ ہے اور صرف اللہ تعالیٰ ہے, دوسری کوئی ذاتی نہیں. تو آپ خود اللہ تعالیٰ کے خلاف جا کے آپ سمجھ رہے تعویذ میں کچھ ہے. دیکھیے ایک مذہب ہے اس کے اندر تصور یہ ہے کہ خدا دو ہے, ایک خدا ہوتا ہے جو اچھائی کا خدا ہے اور ایک خدا وہ ہوتا ہے جو برائی کا خدا ہے, سمجھ رہا. تو دو خداؤں کو, چونکہ وہ بولتے برائی کیسے اللہ کی طرف سے آئیں گے نعوذ باللہ, تو انہوں نے دو خدا بنا دی. ٹھیک ہے, اب دو خدا بنا دیے تو ان کا ماننا ہے دونوں خدا برابر پاورفل رہتے, تو کبھی انہوں زیادہ پاورفل رہتے جو اچھے والے حاوی ہو جاتے تو دوسرے والے کا اثر آدمی پہ سے کم ہو جاتا. وہ تھیری میں سمجھ میں آتا کہ انہوں حاوی ہو گئے فرسٹ والے سیکنڈ پہ تو بیماری دور ہو گئی کہ تو سیکنڈ والے بیماری دے رہے, ہمارا عقیدہ یہ تو صرف ایک واحد ذات ہے جس نے بنایا, خیر اور شر تمام اسی کی طرف سے. تو بتائیے اب کیسا ہوں, مطلب ان کے عقیدے کے مطابق اگر وہ آئیڈیا سے ادھر ان کے پاس ان کے شرڑ میں چلے بھی جا رہے سیکنڈ کے کہ تم ذرا ڈھیلا دے دو چھوڑ دو, سمجھ رہا, مطلب برے آدمی سے بچنے کے لیے اس کو اور کچھ دے دے تو آدمی بچ جاتا ہے نا, وہ تھیری ہے ان کے پاس کہ کبھی کبھار برائی کے خدا کو بھی خوش کرتے تاکہ وہ خوش ہو کے برائی نہ دے, سمجھ رہا. تو ایسا تو کچھ ہے ہی نہیں, ہم ایک ہی اللہ کو مانتے ہیں. اب اللہ کے خلاف جا کے آپ کو لگتا ہے تعویذ, یہ کہاں سے حفاظت کرنے والا, کتنا بھی سمجھاؤ لیکن یہ تعویذ گنڈے تو آنا ہی ہے, گھول کے پلا رہے چٹکا رہے جلا رہے, پلیتے بولتے ہیں ہمارے زبان میں گنڈوں کو, ہاں مار رہے پھٹکار رہے اس کی راک کو مل رہے اور کیا کیا نہیں کر رہے, کیا کیا طریقے اس پتھر کے نیچے دبا دو وہاں ٹھوک دو کیلے لگا لو لیمبو اٹکا دو بھلاوے لگا دو فلاں کر دو مرچیاں اس میں کر دو من کے تاگے دھاگے اور پتہ نہیں کیا کیا ہے کاغذ پہ لکھا ہوا اور لال کلر کے کپڑے میں ڈالا ہوا کاغذ پہ لکھا ہوا کتے کے چمڑے میں ڈالا ہوا فلاں کی راکھ ہے اس کا فلاں ہے بڑباغل کا پر لے کر آ گئے شیر کا ناخن لے کر آ گئے ریچھ کے بال لے کے ڈال لی اور ڈرنے لگنا بول کے گلے میں ڈال لی, سب دنیا بھر کی چیزیں کر لی ہم نے, مطلب ایک عجیب و غریب حال ہے ایک مسلمان کا.
جس کا ماننا یہ کہ بنانے والا ایک ہے اس نے کئی اور بنانے والے تصور کر کے ان سے حفاظت مانگتا زندگی میں. اچھا سننے کے حد تک سب پورا ہو گیا نا, کیا بولے مولوی صاحب نے, کیا بولے فیض بھائی نے, اب تو سمجھ میں آ گیا. لیکن بیمار ہو گیا, بول رہے وہ لیکن کرنا تو پڑتا ہے نا. اب دنیا میں تو لگا ہوا ہے, دنیا ہے تو مولانا بول رہے غیبت نہیں کرنا, لیکن آئی ماں ایسا جی سکتے کہ ان کی بیوی نہیں کرتی ہوں گی کیا؟ وہ بھی کرتی ہوں گی. پھر جینا تو ہے یہ دنیا میں, تو کرنا تو پڑے گا تعویذ گنڈے. تو پھر شروع ہو گیا. ارے لیکن سب سمجھ میں آ گیا تم کو؟ ہاں جب آیا تھا اب نہیں آ رہا. اب یہی سمجھ میں آ رہا جو ہے سامنے. کتنا بھی کرو, میں نے دیکھا گھر کے مرد لڑک بھی گئے تو چھپ کے ماں کے گھر میں جا کے برابر بچے کو تعویذ پہنائیں گی, مانیں گی نہیں. لگے لیکن اللہ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں آپ کی حفاظت کرنے والا. یہ بات تو یاد لگ رہی ہے, مومنوں کا سہارا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. اور جب مومن کا توکل اللہ پہ ایسا ہوتا ہے نا کہ وہ کہتا ہے اللہ تیرے علاوہ کوئی ہے نہیں, میں جاؤں کہاں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی بولتا ہے یہ بندے کا کوئی ہے نہیں میرے علاوہ, تو میرے سے جب مانگا تو میں خالیہ تو جانے ہی نہیں دے سکتا اس کو. لیکن ہمارا ایسا رہتا ہے کہ اللہ سب سے مانگنے کے بعد اللہ تو بھی ہے تو بھی دے دے, اللہ بولتا ہے جن سے مانگا ان سے لے لو جا, میں کیا کروں. ظاہر سی بات ہے ایک انسان ہے, اس کا ایک مالک ہے, اور وہ جا کے بولتا ہے آپ کے علاوہ تو میرا کوئی مالک نہیں ہے, آپ کو میری مدد کرنا ہوں گی. تو مالک بھی سوچیں گے نا, صحیح بات ہے, اپنا ورکر کون کرے گا اس کی آگے, اور دوسرا اپنے کچھ کرنا پڑے گا اس کا سب, تو وہ ہیلپ بھی کریں گا. آپ کیا کرے, کام یہاں کر رہے, مانگ رہے, اس سے بولتا وہاں جا کے تو نے مانگا, وہ آدمی میرے کو بول رہا کہ تمہارے ورکر میرے پاس آ کے مانگ رہے, میں دیتا جا اب نہیں کرتا تیری مدد, کیا کرنا ہے؟ ناراض ہو جائیں گا. یہ انسان ہے. لیکن اللہ تعالیٰ یاد رکھے اس معاملے میں سب سے زیادہ غیرت ہے, چونکہ اس کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے جس نے کچھ بھی ذرہ برابر بنایا. اور یہ معاملہ ملکیت کا ہے, یاد رکھے ملکیت, جس کی ملکیت ہے اس کا تصرف ہوتا ہے, اسی کا حکم چلتا ہے. تو اللہ کی ہم سب ملکیت ہے, پوری کائنات اللہ کی ملکیت ہے. تو وہ پسند نہیں کرتا کسی اور کا تصرف, ذرہ برابر بھی کوئی اس میں شریک ہو, یاد رکھے پسند نہیں کرتا. ایک انسان کی مثال لے لیجیے, کوئی بھی انسان یاد رکھے پسند نہیں کرتا کہ وہ اپنے بیوی کے اندر کسی اور کو شریک کرے, سمپل چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ تو بالکل پسند نہیں کرتا, جبکہ کسی نے کچھ بنایا ہی نہیں, ذرہ برابر بھی جو ہے وہ سوچے یا کوئی انسان اس طرف جاتا. شرک یاد رکھیے سب سے بڑا جرم اور گناہ ہے. تعویذ پہننے والا, گنڈے کرنے والا, پلیتے ملنے والا, کھانے پینے والا, یہ شرک کرتا جو سب سے خبیث جرم ہے, یاد رکھیے. اس میں کوئی فائدہ نہیں, اس سے سوائے برائی کی. اگر آپ نے بیماری کو دور کرنے کوئی تعویذ پہنا تو یہ آپ کو کمزوری لائیں گا, یہ بیماری اور نہیں لائیں گا. اگر طاقت کے لیے آپ نے کیا تو وہ کمزوری لانے والا بنے گا, حفاظت کے لیے کیا تو حفاظت کے اللہ سے بری ہو کر جو ہے اور تکلیف اور جو مصیبت کے اندر جانے والا بنے گا. اور دور جہالت میں صحابہ فرماتے جب صحابہ وادیوں میں جاتے تھے تو وادیوں میں جن ہوتے تھے, تو جن اٹیک کرتے تھے, تو یہ لوگ جنوں میں پناہ مانگتے تھے جانے سے پہلے, تو جن اور زیادہ اٹیک کرتے تھے. اب اٹیک جب وہ زیادہ کرتے تو سامنے والے کیا لگتا تھا, ابھی اتنا کیے تو پہلے کتنا کرتے ہوں گے, تو اچھا باپو نے مانگ لی پناہ, سمجھ رہے آپ؟ مطلب پناہ مانگنے سے جنوں کو پتہ چل جاتا ہے ڈرپوک ہے, وہ اور زیادہ اٹیک کرتے تھے. اور سامنے والا کیا سمجھ رہا, ابھی اتنا پناہ مانگے تو اتنا کر رہا, نہیں کرتے تو کیا کرتا تھا. آپ سمجھ رہے بات کو, ایسا ہوتا ہے. تو بیماریوں دور نہیں ہوتی, تو یہ بات ذہن میں رکھتے. چوتھی چیز, پانچویں چیز, السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.